عید الاضحیٰ کی تیسری روز پشاور میں واقع فن لینڈ شاہی باغ پارک میں بچوں کی بڑی تعداد امڈ آئی۔ پارک کے لیے سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے، جو پارک میں آنے والی بچوں کو بھی باقاعدہ تلاشی کے بعد جانے کی اجازت دیتے رہے۔ بچوں نے بڑوں سے حاصل ہونے والی تمام تر عیدی پارک میں خرچ کرنے کا تہیا کر رکھا تھا۔ آئس کریم کا بہت مزہ آ رہا ہے، کشتی میں بھی سواری ہو کے نا بہت مزہ اڑایا۔ ہمارے ساتھ اور دوست بھی ہے، 10-15 دوست ہیں، وہ بھی بہت خوش ہے۔ فن لینڈ پارک میں بچوں نے ہر جھولے کو انجوائے کیا۔ بعض جھولوں کے لیے تو بچوں کا رش ٹکٹ گیٹ پر زیادہ رہا۔ عید قربان پر گوشت کھا کر آنے والے نوجوان پارک میں مکہ بازی اور ہتھوڑا بازی کے ذریعے زور آزمائی بھی کرتے دکھائی دیے۔ خوبصورت کپڑوں اور چہروں پر مسکراہٹ لیے بچے والدین کے ساتھ پارک میں مختلف کھیلوں میں مصروف رہے۔ بچے جی بہت خوش ہیں، اور اس سے پہلے تو یہ ادھر کچھ کوئی میلہ وغیرہ نہیں ہوا کرتا تھا، اور اب الحمدللہ بہت امن آیا ہوا ہے ہمارے، خاص کر ہمارے صوبے میں، پھر صوبے میں ہمارے ضلع پشاور میں، تو ہم بہت خوش ہیں، ہمارے بچے بھی بہت خوش ہیں۔ بچوں کے ساتھ بڑی بھی مختلف جھولوں سے لطف اندوز ہوتے نظر آئے۔ کیمرامین کامران پراچا کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔